औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। सरकारे दो जहां सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे गुलामों, अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम सामीन, आप हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के वालिद मोहतरम की सीरत के बारे में तो जान ही चुके हैं। आइए आज की इस वीडियो में हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की वालदा माजिदा रहमतुल्लाहि ताला अलैहा के बारे में कुछ जानते हैं। याद रहे, हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की वालदा माजिदा उम्मुल खैर हजरत सैयदुना फातिमा रहमतुल्लाहि ताला अलैहा अपने वक्त की इंतहाई नेक सीरत खातून और तकवा व परहेजगारी की पैकर थी। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहा देखकर बहुत सी बेहतरीन खूबियों से भी आरस्ता थी, मगर आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहा की ज़ात में एक ख़ास बात ये भी थी कि आप तिलावत कुरान की बहुत शिदाई थी और इस कदर कसरत से तिलावत कुरान करना आपका मामूल बन चुका था कि महबूब रूहानी कंदील नौरानी शहबाज लामकानी शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहा के शिक्म अतहर में रहकर पूरे 18 पारे याद कर लिए थे। चनाचा शहनशाह बगदाद हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैहि 5 साल की उम्र में पहली बार बिस्मिल्लाह पढ़ने की रस्म के लिए किसी बुजुर्ग के पास बैठे तो औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ी। फिर सूरह फातिहा और अलिफ लाम मीम से लेकर 18 पारे सुना दिए। उन बुजुर्ग ने कहा कि बेटे और पढ़िए। कहा बस मुझे इतना ही याद है, क्योंकि मेरी माँ को भी इतना ही याद था। जब मैं अपनी माँ के पेट में था उस वक्त वो पढ़ा करती थी, मैंने सुनकर याद कर लिया था। हमारे गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैहि का मकाम व मर्तबा बहुत ही बुलंदो बाला है। यहाँ तक के बड़े बड़े औलियाए कराम रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के सरों से भी आपका कदम ऊंचा है। आपके मुबारक सर का मकाम हम भला कैसे जान सकते हैं, क्योंकि आपके कदमों का हाल ये है कि औलियाए कराम रहमतुल्लाहि ताला अलैहि इन्हें चूमने को अपनी सादत समझते हैं। हकायत से जिस तरह हमारे गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की वालदा माजिदा रहमतुल्लाहि ताला अलैहा के शौक़ तलावत का पता चला, वहीं ये भी मालूम हुआ कि हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैहि पैदाइशी वली है। आपकी करामात का ज़हूर आपके पैदा होते ही शुरू हो गया था और वालदा माजिदा रहमतुल्लाहि ताला अलैहा के शक्म अतहर से ही 18 पारे याद फरमाकर दुनिया में जलवागर हुए थे। लिहाजा हमें चाहिए कि हम भी कुछ ना कुछ वक्त निकाल कर तिलावत कुरान करीम की सआदत पाएं। सीखे हुए हैं तो दूसरों को सिखाएं। जिस तरह हमारे गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के नाना जान रहमतुल्लाहि ताला अलैहि विलायत के बुलंद मनसब पर फाइज थे, जिस तरह हमारे गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के वालिद मोहतरम रहमतुल्लाहि ताला अलैहि आसमान विलायत का रोशन सितारा थे, जिस तरह हमारे गौसे पाक की वालदा माजिदा रहमतुल्लाहि ताला अलैहा अल्लाह पाक की मकबूल वलिया थी, इसी तरह हमारे गौस पाक की फूफी जान को भी अल्लाह करीम ने विलायत का मर्तबा अता फरमाया था। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहा एक बाग करामत वलिया थी और आपका मकाम व मर्तबा अल्लाह पाक की बारगाह में इस कदर बुलंदो बाला था कि लोग बारिश के लिए दुआ करवाने के लिए आए, आपकी पाक बारगाह में हाजिरी दिया करते और अल्लाह पाक की रहमत का नजारा करते। आइए हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की फूफी जान की एक ईमान अफरोज करामत मुलाहिजा कीजिए। एक दफा जीलान में बारिश ना होने की वजह से खुश्क साली हो गई। लोगों ने नमाज इस्तफसार यानी बारिश के लिए पढ़ी जाने वाली नमाज पढ़ी, लेकिन बारिश ना हुई तो लोग हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की फूफी जान हजरत सैयदा उम्मे आयशा रहमतुल्लाहि ताला अलैहा के घर आए और आपसे बारिश के लिए दुआ करने की दरख्वास्त की। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहा अपने घर के सहन की तरफ तशरीफ लाई और जमीन पर झाड़ू देकर दुआ मांगी, ऐ रब्बे करीम, मैंने तो झाड़ू दे दी, अब तू छिड़काव फरमा दे।
یعنی بارش سے سیراب فرما دے۔ کچھ ہی دیر میں آسمان سے بارش برسنا شروع ہو گئی۔ لوگ اپنے گھروں کو اس حال میں لوٹے کہ تمام کے تمام پانی سے تر تھے اور پورا جیلان خوشحال ہو گیا۔ خاندان غوث اعظم کی یہ شان ہے تو ان کے نانا جان کے خاندان، والدین مصطفیٰ، اہل بیت اطہار اور امہات المومنین کی کیا آن بان اور کیا ہی شان ہوگی، اور جنہوں نے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت پائی، ان چمکتے دمکتے ستاروں کا کیا مقام ہوگا۔ اولیاء کرام علیہ السلام کی صحبت بگڑیاں بنا دیتی ہے۔ اولیاء کرام کی صحبت شیطان سے بچنے کا کامیاب ترین ہتھیار ہے۔ اولیاء کرام کی صحبت شیطان کے واروں کو پہچاننے کا زبردست ذریعہ ہے۔ اولیاء کرام کی صحبت رب کریم کی پہچان کا ذریعہ ہے۔ اولیاء کرام کی صحبت نیکیوں کا حریص اور گناہوں سے نفرت کرنے والا بنا دیتی ہے۔ اولیاء کرام کی صحبت دنیا و آخرت کی بھلائیاں پانے کا نسخہ ہے۔ اولیاء کرام کی صحبت ولایت کی منزل تک پہنچا دیتی ہے۔ الغرض اولیاء کرام کی صحبت میں رہنے والا انسان ان کے فیوز و برکات سے خوب مالا مال ہوتا اور رضائے الہی پانے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ الحمدللہ ہمارے غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ بھی اللہ کریم کے مقبول ولی بلکہ ولیوں کے سردار ہیں۔ اللہ پاک نے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کو یہ طاقت و قوت بخشی ہے کہ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ شیطان کے خفیہ واروں کو نہ صرف اچھی طرح پہچانتے ہیں بلکہ اللہ پاک کی عطا سے ان کو ناکام بنانے کا اختیار بھی رکھتے ہیں۔ آئیے جانتے ہیں کہ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی صحبت سے فیضیاب ہونے کی برکت سے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی زوجہ رحمت اللہ تعالی علیہ شیطان کے وار سے کیسے محفوظ رہی۔ حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کے شہزادے سید شیخ عبد الجبار رحمت اللہ تعالی علیہ اپنی والدہ ماجدہ رحمت اللہ تعالی علیہ کے بارے میں فرماتے ہیں کہ جب بھی والدہ محترمہ رحمت اللہ تعالی علیہ کسی اندھیرے مکان میں تشریف لے جاتی تو وہ جگہ چراغ کی طرح روشن ہو جاتی۔ ایک موقع پر میرے والد محترم سیدنا غوث اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ بھی وہاں تشریف لے آئے۔ جیسے ہی ان کی نظر اس روشنی پر پڑی تو وہ روشنی غائب ہو گئی۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ یہ چراغ در حقیقت شیطان تھا جو تمہاری خدمت کرتا تھا اور تمہیں گمراہ کرنے کے لیے آتا تھا، اس لیے میں نے اسے ختم کر دیا۔ اب میں تمہاری اس روشنی کو رحمانی نور میں تبدیل کیے دیتا ہوں۔ چنانچہ اس کے بعد جب بھی امی جان رحمت اللہ تعالی علیہ کسی اندھیرے مکان میں تشریف لے جاتی تو وہاں ایسی روشنی ہو جاتی جیسے چاند کی چاندنی ہوا کرتی ہے۔ سبحان اللہ! دیکھا آپ نے، پیروں کے پیر، پیر دستگیر، روشن ضمیر، قطب ربانی، محبوب سبحانی، پیر لاسانی، غوث سمدانی، پیر پیرا میر میرا شیخ سید ابو محمد عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کیسی شان و شوکت والے ہیں کہ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کے وجود مسعود کی برکت سے شیطان بھاگ گیا اور آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی زوجہ محترمہ اس مردود کے خفیہ وار سے محفوظ ہو گئی۔ معلوم ہوا کہ شیطان بڑا مکار و اشار ہے، وہ طرح طرح کے جادوئی کرتب بھی دکھاتا ہے۔ اس کے وار سے ہمیشہ خبردار رہنا چاہیے، اپنی عقل و ہوشیاری پر اعتماد کرنے کے بجائے اللہ پاک کے فضل و کرم پر نظر رکھنی چاہیے۔ یاد رہے، جس کے پاس مال ہوتا ہے اس کے پاس چور آتا ہے، جس کے پاس دولت ایمان ہے اس کے پاس ایمان کا لٹیرا شیطان ضرور آتا ہے۔ جس کا ایمان جتنا مضبوط ہوتا ہے اس کے پاس اسی قدر نیکیوں کے خزانے کی بھی کثرت ہوتی ہے، لہٰذا وہاں شیطان بہت زیادہ زور لگاتا ہے۔ ہمارے پیر و مرشد حضور غوث اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ کی زوجہ محترمہ رحمت اللہ تعالی علیہ کے پاس ایمان و اعمال کے خزانے کے انبار دیکھ کر شیطان نے ڈاکہ ڈالنے اور آپ کو گمراہ کرنے کی خطرناک کوشش کی، مگر اللہ پاک کے فضل و کرم اور ولیوں کے سردار حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کی برکت سے وہ مردود ناکام و نامراد ہو گیا۔ سامعین محترم، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ قصہ، یہ واقعہ ضرور پسند آیا ہوگا
دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو اپنے حلقہ احباب میں دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں تاکہ ان کے نالج میں بھی اضافہ ہو سکے۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو بھی لازمی دبا دیں۔ اب آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی اگلی نئی ویڈیو میں نئے قصے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔